अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज तारीख 26 जनवरी है और आज दिन है बुध का। इस वीडियो के अंदर इंतहाई अफसोसनाक खबरें मैंने आपके सामने रखनी हैं। दुश्मनों ने एक दफ़ा फिर से पाकिस्तान को तोड़ने की साजिश की है और इस दफ़ा बलोचों को इस्तेमाल किया जा रहा है, बल्कि बलोचों के दुश्मनों को इस्तेमाल किया जा रहा है। बलोच दुश्मन तंजीमों को इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसको लेकर पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी, पाकिस्तान के अंदर ब्लास्ट, पाक फौज पर हमले जोर पकड़ चुके हैं। क्योंकि दुश्मन को जो अफगानिस्तान के अंदर इबरतनाक शिकस्त हुई है और वहां पे दुश्मन को मुंह की खानी पड़ी है, बल्कि वहां पे दुश्मन को जूते छोड़कर भागना पड़ा है। उसके बाद अब पाकिस्तान को तोड़ने की, सी पैक पर हमला करने की एक बड़ी साजिश रचाई गई है। इससे पहले दिन को एक मैंने वीडियो की थी जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि किच के हवाले से खबरें आ रही हैं कि 10 पाक फौज के जवान शहीद हुए हैं। फिर मैंने आपको गुलजार इमाम, जिसने एक इंटरव्यू दिया है और वो टाइम्स ऑफ इसराइल के अंदर शाया हुआ है, बताया था कि वो ये कहता है कि चाइना को हम ये पैगाम देना चाहते हैं कि बलोचिस्तान के अंदर तुम्हारा सी पैक महफूज नहीं है, तुम्हारी इन्वेस्टमेंट महफूज नहीं है। अब जो खबर दिन को मैंने आपको दी थी 10 जवानों के हवाले से, उसके हवाले से बलोच BLF की जानब से यह दावा किया गया है कि हमारे 50 से जायद दहशतगर्दों ने धावा बोला किच के अंदर FC की चौकी पर, जिसके नतीजे में वो कहते हैं हमने 17 पाक फौज के जवान शहीद किए हैं, असला कब्जे में लिया है और भी बहुत सारी वो बातें कहते हैं। अब जो इनिशियल इतलात आ रही हैं जो मेरे सामने हैं, उसके मुताबिक हमला करके ये लोग, ये टेररिस्ट ईरान भाग गए हैं। अब आपको पता है BLF को तो मुकम्मल तौर पे जो फंडिंग होती है वो भारत से होती है। यानी इस वक्त भारत तो पाकिस्तान को तोड़ने की साजिश रचा रहा है। भारत के तो वाज़ेह सबूत हमेशा पाकिस्तान के पास होते हैं कि पाकिस्तान को तोड़ने की वो कोशिश कर रहा है, बलूचिस्तान के अंदर जो कुछ वो कर रहा है। लेकिन ईरान जो हमारा हमसाया मुल्क है, अगर ये BLF के टेररिस्ट भागे हैं, अगर वो भाग के ईरान गए हैं और ईरान को उन्होंने इमाजगा बनाया हुआ है, तो इसके अंदर ईरान भी उतना ही इन्वॉल्व है। हमें ईरान को भी बड़ी सख्ती से यह पैगाम देना होगा कि ईरानी सरजमीन या अफगानी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। लेकिन मैं समझता हूं कि अब सारी हदें क्रॉस हो चुकी हैं। इनफ इज इनफ, अब बहुत हो चुका है। अब एक दफा फिर से हम अपना मुल्क टूटने नहीं देंगे। किसी का बाप भी इस मुल्क को तोड़ भी नहीं सकता, ख्वाब भी नहीं देख सकता, ना हम किसी को ख्वाब देखने देंगे कि वो हमारी अर्ज़े वतन की तरफ, हमारे बलोचिस्तान की तरफ, हमारे बलोच भाइयों की तरफ, हमारे मुल्क की तरफ कोई आंख उठा के भी देखे। ये मामला बहुत ही सेंसिटिव है, इसलिए जो इन इंतहा पसंदों की जानब से प्रेस रिलीज जारी की गई है वो मैं आपके सामने पढ़ के सुनाना चाहता हूं कि ये कहते क्या है। ये जी कहते हैं कि ये जो कहीर कोर ये किच का इलाका है, उसके अंदर दश्त हमले में 17 पाकिस्तानी फौजी एहलकार हलाक करके उनका असला कब्जे में ले लिया। ये गहराम बलोच, तर्जमान बलोचिस्तान लिबरेशन फ्रंट, इनका बयान जो इन्होंने कार्रवाई की है मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं, ध्यान से सुनिएगा। BLF के तर्जमान मेजर गोराम बलोच ने अपने एक बयान में कहा है कि किच के इलाका कहीर कोर दश्त में कायम पाकिस्तानी फौजी चौकी पर 25 जनवरी 2022 बरोज मंगल शाम 6 बजे BLF के सरमचारों ने हमला किया। इस हमले में दुश्मन फौज के 17 एहलकार हलाक हुए। बलोच सरमचारों ने दुश्मन का असला और दीगर फौजी साजो सामान कब्जा में लेकर चौकी नजरे आतिश कर दी, चौकी को आग लगा दी उन्होंने। काबज दुश्मन के खिलाफ इस हमले में BLF का एक सरमचार मुमताज उर्फ बालाच दुश्मन के खिलाफ बहादुरी से लड़कर शहीद हुआ। यानी एक जो इंतहा पसंद मारा गया है उसको कह रहे हैं
کہ شہید ہوا ہے، اور پاک فوج کے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے 17 لوگوں کو شہید کیا ہے۔ میجر گہرام بلوچ نے حملے کی تفصیل بتاتے ہوئے کہا کہ منگل کی شام 6 بجے بی ایل ایف کے سرمچاروں نے کہیر کور دشت میں قائم ریگولر آرمی کی چوکی پر حملہ کیا۔ دوران حملہ چوکی میں موجود 13 فوجی اہلکار ہلاک ہوئے اور ایک بھاگنے میں کامیاب ہوا۔ فوجیوں کی کمک کے لیے چوکی کی جانب آنے والے فوجی قافلے کے 2 موٹر سائیکلوں پر سوار 4 فوجی اہلکاروں کو بھی نشانہ بنا کر ہلاک کیا۔ بی ایل ایف کے اس حملے میں قابض فوج کے کل 17 فوجی اہلکار ہلاک ہوئے۔ یہ پریس ریلیز ہے جو میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ اس کامیاب حملے کے بعد بی ایل ایف کے سرمچاروں نے فوجی چوکی میں موجود قابض ریاستی فوج کے تمام ہتھیاروں و دیگر فوجی ساز و سامان کو قبضے میں لے کر چوکی کو آگ لگا دی۔ دشمن کا ضبط شدہ اسلحہ اور اپنے ساتھی سرمچار ممتاز عرف بالاچ کے جسد خاکی کو ساتھ لیتے ہوئے اپنے محفوظ ٹھکانوں پر پہنچ گئے اور گزشتہ رات ہی شہید ممتاز کو مادر وطن کی آغوش میں سپرد خاک کیا۔ یہ پریس ریلیز ہے بی ایل ایف کی جانب سے، یہ میجر گورام بلوچ کی جانب سے جو میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ آگے ذرا سنیے گا۔ میجر گورام بلوچ نے شہید سرمچار ممتاز بلوچ عرف بالاج کو ان کی بہادری، قوم دوستی، وطن دوستی اور عظیم قربانی پر خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے ان کے مشن کو جاری رکھنے اور بلوچستان کی آزادی تک قابض پاکستانی فوج اور طاقت کے دیگر ستونوں پر حملے جاری رکھنے کا عزم کا اظہار کیا ہے۔ تو یہ انتہا پسندوں کے حوصلے اس قدر بلند ہو چکے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم مزید حملے کریں گے۔ تو میں اپنے معزز، اپنی بہادر فوج سے مخاطب ہوں، اپنے پاک فوج کے تمام جوانوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں، ایک ایک پاکستانی آپ کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، تمام بلوچ آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، تمام بلوچستان کے لوگ آپ کے ساتھ ہیں۔ ہم سب مل کر ان کا بائیکٹ کرتے ہیں اور آپ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کو عبرت کا نشان بنائیں، ان کو عبرتناک سزا دیں، اور بہت ہو گئی، اب ان کی کارروائیاں مزید ان کو مادر وطن کے بہادر جوانوں پر حملہ کرنے کی اجازت نہیں دے سکتے، اور نہ ہی مزید مائیں اپنی گودے ویران کر سکتی ہیں۔ اب آج ہنگامی طور پہ وزیر اعظم صاحب کی، عمران خان صاحب کی اور آرمی چیف قمر باجوہ صاحب کی، ڈی جی آئی ایس آئی، وزیر خارجہ اور اس کے علاوہ وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری صاحب اور دیگر کچھ لوگوں کی ملاقات ہوئی ہے وزیر اعظم ہاؤس میں۔ یہ بہت اہم ملاقات ہے۔ ایک تو یہ پاکستان کے اندر جو انتہا پسندانہ کارروائیاں بڑھ رہی ہیں، اس حوالے سے لاہور کے اندر بھی حملہ ہو گیا تھا۔ دوسرا، بہت جلد وزیر اعظم چائنا کا دورہ کرنے جا رہے ہیں، اور ایسے میں جب بلوچوں کی جانب سے، یہ بلوچوں کے دشمن، ان انتہا پسندوں کی جانب سے جب دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ سی پیک بھی خطرے میں ہے، تو ایسے میں یہ میٹنگ بہت اہم ہے، اور وزیر اعظم صاحب کا یہ دورہ چین بڑا اہم ہے۔ اس دورے کے اندر زیادہ چانسز ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کی ملاقات روسی صدر ولادیمیر پیوٹن سے بھی ہو سکتی ہے، اور ویسے بھی چائنا پاکستان کا بہترین دوست ہے، ہم شراکت دار ہیں، ہم آئرن بردرز ہیں۔ چائنا پاکستان آرمی، پاک فضائیہ، پاک نیوی کو اپ گریڈ کرنے کے لیے بھی دن رات کوششیں کر رہا ہے۔ تو یہ ملاقات انتہائی اہم ملاقات ہوئی ہے۔ سیکیورٹی کے حوالے سے وزیر اعظم صاحب کو بریف کیا گیا ہے، چائنا کے دورے کے حوالے سے بریف کیا گیا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آرمی چیف قمر باجوہ صاحب، جن کا ایک ریکارڈ ہے کہ انہوں نے دشمنوں کا جس طرح سے صفایا کیا ہے، پاکستان کے اندر سے دہشت گردی کو ختم کیا ہے، اور ہمارے گمنام ہیروز جو ہمیں نظر نہیں آتے اور وہ قربانیاں دیتی ہیں اور ہمیں پروٹیکٹ کرتی ہیں، ان سے بھی ہم گزارش کریں گے کہ خدارا اب بہت ہو گیا ہے، اب ان کو لگام ڈالنی ہوگی، اب ایک میجر آپریشن کرنے کا وقت ہے، ورنہ بہت دیر ہو جائے گی۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور دشمن کا ہم کبھی بھی خواب جو پاکستان کو توڑنے کا خواب ہے وہ کبھی پورا نہیں ہونے دیں گے۔ بلوچ بھی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہم سب بھی بلوچوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔